لمبی بنا رہے ہو مبارک منعقد ہوتا ہے آپ کی زیر نگرانی جی، آپ اس کے متعلق اپنے عوام کو کیا پیغام دیں گے؟ سارے بزرگ جڑے نے سید میرا صاحب محمد سرکار انہوں کے اسی اولاد ہاں، یہ تقریباً 550 سال پرانا دربار ہے تو اتنے لوگ بڑے عقیدت ترامنا آتے ہیں، آ کے اپنی منتا منگتے ہیں، تے بزرگ جڑے نے ولی اللہ نے یہ لوکاں دی مراداں پوریاں کردے نے، تے ایتھوں لوک وی اپنی مراداں انشاءاللہ لوکاں دی پوریاں ہوندیاں پوریاں کر کے جاندے نے انشاءاللہ، تے اور کوئی گل نہیں۔ اچھا جی، یہ جو اتنا بڑا انتظام آپ کرتے ہیں جی، اس حوالے سے کیا آپ کو کوئی تعاون کیا جاتا ہے یہ گورنمنٹ کی طرف سے، یا آپ اپنی مدد تحت آپ سارا کچھ کرتے ہیں؟ نہیں، پولیس تھانہ نارن ساری بھرپور سان سکیورٹی دے دے، ہاں جی ساری ہیلپ کرتے ہیں، انہاں جگہ جگہ تے ملازم کھلارے نے چیکنگ کر کے دربار سے لے آندے نے، لوگ آندے نے، ان شاء اللہ تعالیٰ پورا امن ماحول ہے، کوئی ایسی گل نہیں ہے کسی قسم۔ 12 سال سے میں اتنے ڈیوٹی دے رہا ہوں، اللہ کے کرم سے صدقہ میرا پاک سرکار سے، پنجتل پاک کے صدقہ، پیرو مرشد کے صدقہ، اللہ پاک اتنے بڑا کچھ دیتا ہے، اللہ پاک بڑی رحمتیں دیتا ہے، صدقہ پنجتل پاک کا، میرا پاک سرکار کا، ماں کی پیروں کی جتیاں، اللہ پاک نے بڑی رحمتیں اتوں بہائی۔ آپ یہاں پہ کون کون سی ڈیوٹی کرتے ہیں؟ سیکیورٹی کی کرتے ہیں، لنگر خانے کی کرتے ہیں، یا یہاں پہ مجاور کی کرتے ہیں؟ سرکار دی خادمی کی کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 44 چاکا وان تحصیل پٹو کی قصور ضلع ستیا پیا ملیا ہے، اتوں بھی میں تری چوتھا دن میں آن کے چل چکا ہوں، جھاڑو صفائی آپ کو میں کر۔ تسی قصور تو آئے، قصور سے آئے ہیں؟ قصور ضلع ہے، قصور ضلع ہے، پٹو کی تحصیل ہے، 44 چاکا وانا بھی میں۔ کتنے عرصے سے آپ یہاں پہ ہیں؟ میں آج 5واں دن 5 دن سے آپ یہاں پہ ڈیوٹی کر رہی ہیں؟ یہ جو بزرگ ہیں یہ آپ کو خواب میں ملے ہیں؟ میں بولوں خواب چاہیے بولنا، ٹیم نے انہوں نے کہا انعام ملے گا، اور بار بار پیو گلاس۔ ہاں جی، میں 50 سال ہو گئے یہاں پہ۔ کیسا آپ محسوس کرتے ہیں یہاں پہ دکان لگا کے؟ بہت اچھا، یہاں پہ بابا جی کی نگری پہ بہت سے لوگ آتے ہیں حاضری دینے کے لیے یہاں پہ، اور ہمارے پرانے کاریگر ہیں جو ہم سے پہلے یہاں پہ آ رہے تھے ہمارے والد صاحب کے ساتھ، اور ہمارے دادا پردادا سے یہاں پہ ہم آ رہے ہیں۔ میلہ لگا جی، بہت اچھا میلہ جا رہا ہے، میلہ انتظامیہ اچھے لوگ نے، اتنے کچھ شور شرابہ نہیں ہے گا، امن چین سکون ہے، بیوہ
ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੇਲੇ 'ਤੇ ਅਤੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਸਾਡਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੇਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਮੇਲੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਾਂਦਾ ਜੀ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਰਿਜ਼ਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਲ ਦੀ ਉਡੀਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੀਰਾਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੇਲੇ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਰਿਜ਼ਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੀਰਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ। بہت اچھا، بہت اچھی تفریح ہے اور یہ سال کے بعد چار دن کا میلہ ہوتا ہے اور نارنگ والے تقریباً بہت زبردست اس کو انجوائے کرتے ہیں اور ہمارے لیے تو یہ ایک بہت اچھی تفریح ہے۔ پہلے اور دوسری ہوتی تھی لیکن یہ نہرے تھے کا میلہ تو والا مشہور ہے، آپ کو پتہ ہے باہر سے بھی آتے ہیں زائرین جتنے ہیں، تو ہم بھی سارے لوگ جو ہیں یہاں پہنچتے ہیں اپنے عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ سیکیورٹی اور امن و امان کے حوالے سے آپ نے کیا محسوس کیا؟ بہت زبردست صورتحال ہے یہاں، دیکھیے گا آپ نے بھی دیکھا ہوگا لاؤڈ اسپیکر میں بار بار اعلان ہو رہا ہے کہ تمام لوگ جو ہیں وہ اپنا سامان بھی دھیان سے رکھیں اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ہلڑ بازی کرتا ہے یا کوئی بھی کسی طرح کی اس طرح کی بری چیز حرکت دیکھنے میں آتی ہے تو وہ اپنی بےعزتی کا خود جو ہے نا ذمہ دار ہوگا۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے اشرف صاحب کی کہ انہوں نے جتنے اچھا انتظام کیا ہے اس چیز کا، میرے خیال میں تو یہ بہت اچھا ہے اور بہت اچھی تفریح ہے۔ اب ہم لوگوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی اپنے جائیں، اچھے طریقے سے جائیں اور فاتحہ پڑھیں، میلہ انجوائے کریں اور اچھے طریقے سے ہم اس کو سیلیبریٹ کریں۔ ملے گا ملے گا ملے گا۔